अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराफ़त आपसे मुखातिब है। गुज़श्ता 12 घंटों में पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर, अचानक से सूरत-ए-हाल मुकम्मल रिवर्स हुई। 12 घंटों में सूरत-ए-हाल तकरीबन 100% रिवर्स हुई है। जहां पर खान के बारे में कहा गया था कि आपने किसी से मुलाकात नहीं करनी, चंद घंटों बाद इमरान खान अपनी बहनों से भी मिला, खान साफियों से भी मिला, खान ने सहरी और इफ्तार के बारे में भी बताया, खान ने पैगामात भी भेजे, खान ने गप्पे भी मारी, खान ने हाई-फाई भी किया, खान ने अपने वकला से भी मुलाकात की है। फिर अली अमीन गंडापुर, जिसे उकसाया जा रहा था, इंस्टिगेट किया जा रहा था, वही अली अमीन गंडापुर शहबाज शरीफ साहब के साथ बैठा, असद जो एहसन इकबाल साहब है उनके साथ खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है। तो 12 घंटों में हुआ क्या पाकिस्तान में? एक टकराव नजर आ रहा था, खौफनाक किस्म का क्लैश पड़ गया था, लेकिन सूरत-ए-हाल मुकम्मल बदली है। और ये मुकम्मल जो सूरत-ए-हाल बदली है ना, इसमें किसी का साया नजर आया। ये बगैर साए के ये सूरत-ए-हाल बदल नहीं सकती, क्योंकि हुकूमत ने टेलीविजन पर आकर डिफेंड करना शुरू कर दिया था कि जनाब ठीक है, इमरान खान नहीं मुलाकात करता, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सूरत-ए-हाल बदली है। कहीं ना कहीं पर किसी ना किसी को यह महसूस हुआ है कि किसी और का कंधा इस्तेमाल करते हुए नून लीग असल में थुक लगाना चाहती है सारी सूरत-ए-हाल को। नून लीग की सारी सूरत-ए-हाल से फायदा उठाना चाहती है, लिहाजा कोई साया इस सूरत-ए-हाल के अंदर महसूस हो रहा है। नहीं तो 12 घंटों में सूरत-ए-हाल इतनी ज्यादा नहीं बदलती। ये हुआ क्यों है सारा मामला, वो आपके सामने रख देते हैं, और इसके बारे में पाकिस्तान का प्रोमिनेंट अखबार इसके बारे में क्या लिखता है वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले बड़ी खबर है। बड़ी खबर यह है कि मरीम नवाज शरीफ साहबा, मैडम चीफ मिनिस्टर यानी मरीम साहबा ने, हकीकी मानों में उन्हें शायद सुबह उठकर कोई पाकिस्तान में ये बताता है या उनके करीबी लोग बताते हैं कि इस अवाम का सबसे बड़ा मसला टिकटॉक का है। इस अवाम को टिकटॉक पर आप जो भी बता देंगे ये लोग मान जाएंगे। ये अवाम ही टिकटॉकर है, ये पाकिस्तानी अवाम नहीं, ये टिकटॉकर का मुल्क है और ये टिकटॉकर अवाम है, लिहाजा टिकटॉक के ऊपर जो होगा अवाम मान जाएगी। मरीम साहबा के हवाले से खबर यह है कि मरीम साहबा ये कह रही है कि जनाब मैं रोजाना ट्रैफिक में ऑफिस जाती हूं अपने घर से लेकर, तो मेरे साथ ज़ाहिर प्रोटोकॉल होता है, 20-25 गाड़ियां होती हैं, आगे पीछे कैमरे वाले भी होते हैं, तो लिहाजा उससे ट्रैफिक जाम होती है, रूट लगता है, ट्रैफिक जाम होती है। लिहाजा मैं ऐसा करूंगी कि मैं इधर ट्रैफिक नहीं जाम करवाऊंगी, मैं जहाज से अपने घर से लेकर ऑफिस तक मैं जहाज पर जाऊंगी। तो पाकिस्तान के अंदर लोग ये सवाल कर रहे हैं कि आखिर कौन है मरीम साहबा के इर्द गिर्द जो उन्हें ऐसे मशवरे दे रहा है। इतनी बड़ी इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी, इतना कोई ज़हीन बंदा, ये सोचता कैसे? यानी इतने इकोनॉमिकल मशवरे कि जनाब आपने बाय रोड नहीं जाना ऑफिस तक, आपने जहाज के जरिए उड़कर जाना है। ये इतना इकोनॉमिकल मशवरा कि आपने उड़कर जाना, ये मशवरे दे कौन रहा है? फिर मरीम साहबा जिस तरह मार्केट में पहुंच जाती हैं, अचानक सब्जी मार्केट में पहुंच गई, अचानक बेकरी में पहुंच गई, अचानक फ्रूटों की शॉप पर पहुंच गई। अब ये अचानक कितना दिलचस्प अचानक होता है कि वहां पर अचानक कैमरे भी पहुंचे होते हैं, अचानक वहां के ब्यूरोक्रेट्स भी पहुंचे होते हैं, अचानक पुलिस भी पहुंची होती है, अचानक मखसूस किस्म की अवाम भी पहुंची होती है, बाजों का एक ही अवाम रिपीट भी हो रही होती है। तो ये सब कुछ इतना ज्यादा अचानक, यानी ये वाकईतन ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तानी अवाम टिकटॉकर अवाम है। यानी अवाम भी यकीन मानिए डिसाइड कर चुकी है कि जनाब इन ये वो पुराना स्क्रिप्ट है, इसके ऊपर हमने बेवकूफ नहीं बना। अगर इसके ऊपर अगर बेवकूफ बनाना है तो नई हथकंडे, नई तरीकेकार सामने लाए, इनके ऊपर नहीं बनना। इसके बारे में ईसा नकवी साहब ने भी किस्सा सुनाया है, और पाकिस्तान के अंदर अक्सर लोग ये कहते हैं कि जंगल में एक दफा ये हुआ कि एक गुलहरी थी, और गुलहरी को शौक था, बड़ा शौक था उसे कि सब उसके बारे में जंगल में बातचीत करें, उसका जिक्र करें। तो गुलहरी हर जानवर के पास जाती थी और उसे कहती थी, असल में आप लोगों को मेरी कदर नहीं है, मेरी कदर आपको तब आएगी जब जंगल में आग लगेगी, और आग लगेगी तो आप देखना कि उस वक्त मैं ही आप सबको बचाऊंगी, और मेरे पास सिर्फ हल होगा, सोल्यूशन मेरे पास होगा, और पूरे जंगल को मैं उस वक्त बिल्कुल अपने तरीके से, अपनी सोच से बचा लूंगी, और ये सिर्फ मैं कर सकती हूं। तो जानवर उससे पूछते थे कि आप कैसे तुम जंगल को बचाओगे अगर आग लग जाएगी? तो कहते बस छोड़ें, मैं एक ऐसा निजाम लेकर आऊंगी, मैं पानी का ऐसा सिस्टम लेकर आऊंगी कि पूरा जंगल बच जाएगा, लेकिन जिस दिन आग लगेगी उस दिन करूंगा। अब गुलहरी के हवाले से जंगल में बातें होना शुरू हो गई कि जनाब आग लग गई अगर कभी ना कभी, तो जंगल को तो गुलहरी बचाएगी, तो गुलहरी डिस्कस भी होना शुरू होगी। अब उसके बाद हुआ यह कि एक दफा जंगल में आग लग गई। आग जब लग गई तो हर जानवर देखने लगा, रोला डाल दिया उन्होंने, गुलहरी की तरह जिसने हमें बचाना है, गुलहरी को सामने लेकर आए। तो तब सबने देखा गुलहरी एक टहनी से छलांग मारी दूसरी पर, दूसरी से छलांग मारी तीसरी पर, तीसरे से छलांग मारी चौथी पर। लोगों ने पूछा जनाब ये क्या है, तुमने तो बचाना है, किधर है वो फायर फाइटिंग सिस्टम, किधर है वो टैंक वगैरह, किधर है पानी का जो समुद्र तूने इसके ऊपर आकर डालना है? गुलहरी ने कहा पानी ना तो पानी है ना तो आग है, मसला ये है कि मेरी छलांगे देखें, इस टहनी से उस टहनी पर, उस टहनी से उस टहनी पर। मरीम साहबा करना तो चाहती हैं, मार्केट के अंदर जाती हैं, आप और मैं खरीदार हैं, बराए मेहरबानी मेरी 90% जो ऑडियंस है पाकिस्तानी, आपने आज अफ्तारी के वक्त सामान खरीदा होगा। मरियम साहबा जो निर्ख बताती हैं, जो चीजें वो बताती हैं, जो रेट्स वो बताती हैं, बराए मेहरबानी आप खुद सोचें, क्या ये मार्केट के अंदर आपको मिलता है? क्या ये मार्केट के अंदर मिल भी सकते हैं? जिस तरह से एक माहौल बनाया जाता है, क्या ये इस तरह का माहौल मार्केट्स के अंदर होता है? क्या ये जो नौ लोग नजर आते हैं मरीम साहबा के साथ, क्या वाकईतन पाकिस्तान की जो मिडिल क्लास है ये इसी तरह से बिहेव करती है और इनकी शक्लें ऐसी होती हैं, ये इसी तरह से नजर आते हैं? आप खुद ज़ाहिर, आप लोग समझदार हैं, आप खुद मार्केट के अंदर जाते हैं,
خود ہی اندازہ لگا لیں کہ مریم صاحبہ کو پتہ نہیں کون گائیڈ کر رہا ہے یا کسے محسوس ہو رہا ہے. اب نو ڈاؤٹ کہ مریم نواز شریف صاحبہ کرنا چاہتی ہیں, وہ کنٹریبیوٹ کرنا چاہ رہی, ظاہر ہے ان کے ساری پولیٹکس شریف خاندان کے ایٹ سٹیک ہے, انہیں ڈیلیور کرنا ہی کرنا ہے, یعنی ڈیلیور نہیں کرتے تو آگے ہی ان کی بربادی نکلی ہوئی ہے, لہذا ایٹ اینی کاسٹ انہوں نے ڈیلیور کرنا ہے, عوام کو تو کچھ نہ کچھ ریلیف دینا ہے. لیکن کیا یہ ریلیف دینے کا طریقہ کار ہے؟ کیا اس طرح سے چیزیں ٹھیک ہوں گی؟ کیا اس طرح سے مارکیٹ کے اندر پرائس کو کنٹرول کیا جائے گا کہ جہاں پر 400-600 روپے کلو صرف خالی سیب مل رہے ہیں, جہاں پر 300 روپے درجن کیلے مل رہے ہیں, اور وہاں پر جو سرکاری نہیں کھاتے ہیں کسی کا 150, کسی کا 140, 145, میرے خیال میں ڈرائنگ رومز میں بیٹھ کر یا پھر بیڈ رومز میں بیٹھ کر وہ ڈیجٹ لکھے وہ اچھے لگتے ہیں, لیکن مارکیٹ میں یہ چیز ہرگز نظر نہیں آتی. اب ہوا کیا ہے جناب, خان صاحب کے حوالے سے سارے راستے اچانک کھولے جاتے ہیں, خان صاحب کی ملاقات بھی کروائی جاتی ہے. عمران خان نے خدشہ ظاہر کیا ہے, اور عمران خان کا پولیٹیکل ویژن ایک ایسا ہے کہ اس سے پہلے جو بھی باتیں عمران خان نے کی ہیں وہ بالکل اسی طرح سے سچ ثابت ہوئی ہیں. تو اب جو بات عمران خان کر رہا ہے یہ بہت خوفناک بات ہے, لیکن اس سے پہلے پاکستان کا اخبار کیا کہہ رہا ہے؟ پاکستان کا اخبار یہ کہہ رہا ہے کہ جناب اڈیالہ جیل میں اصل میں ہوا کیا ہے, کہ اڈیالہ جیل میں واقعتاً کیا کوئی رسک تھا یا پھر اس کے علاوہ مسائل تھے. پنجاب حکومت نے اڈیالہ جیل میں, اب یہ جیو جنگ گروپ کہہ رہے ہیں, یہ جنگ اخبار کہہ رہے ہیں, یہ باقاعدہ انہوں نے آج سٹوری لکھی ہے. پنجاب حکومت نے اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقاتوں پر پابندی لگا دی ہے, جس کی وجہ دہشت گردی کے ممکنہ حملے ہیں, لیکن تجزیہ کار یہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں. ان کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ سیاسی ہے, اور یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ سینٹ انتخابات کے لیے پی ٹی آئی عمران خان سے مشاورت نہ کر سکے. جو انتخابات ہونے والے سینٹ کے, ان کے لیے عمران خان اور پی ٹی آئی آپس میں مشاورت نہ کر سکیں. لیکن اس سے بڑی خبر یہ, تجزیہ کار دوسری وجہ یہ بتا رہے ہیں کہ حکومت کو کسی بڑی احتجاجی تحریک کا خدشہ ہے. یہ بڑی احتجاجی تحریک, اب جو عمران خان نے یہ کلیئر کٹ کہا ہوا ہے, رحماد اظہر کا ٹویٹ آپ کو یاد ہوگا کہ عید کے بعد پاکستان کی تمام تر سڑکوں کے اوپر عوام ہوگی اور ایک میسو ڈیمونسٹریشن ہوگی, اور پھر عوام گھروں کو نہیں جائے گی. تجزیہ کار دوسری وجہ یہ بتاتے ہیں کہ حکومت کو کسی بڑی احتجاجی تحریک کا خدشہ ہے, اور یہ پابندی اس لیے بھی لگی ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت عمران خان سے احتجاج کے سلسلے میں مشاورت نہ کر سکے, یعنی یہ مشاورت عمران خان اور تحریک انصاف نہ کر سکے. اور یہ پاکستان کے پرومیننٹ اخبار کا دعویٰ ہے. اب ہوا یہ ہے کہ جب خان کے اوپر پابندی لگا دی گئی اور پنجاب کے ہوم ڈپارٹمنٹ نے لگائی ہے, تو اس کے بعد فوری طور پر ایک ریئیکشن آیا اور عوام سڑکوں پر نکلنا شروع ہو گئی تھی. ایک احتجاجی ماحول بن گیا تھا. لوگ تحریک انصاف کے MNAs MPs, انہیں لوگوں نے گلے سے پکڑ لیا تھا. انہوں نے کہا جناب تم لوگوں کو ہم نے روٹیاں کھانے کے لیے اسمبلی کے اندر تھوڑے ہی بھیجا ہوا ہے, روٹیاں توڑنے کے لیے بھیجا ہوا ہے, جاؤ اڈیالہ جیل کے باہر جا کر بیٹھو. اور تحریک انصاف کے اندر یہ سنجیدہ ترین گفتگو ہونا شروع ہو گئی تھی کہ ہم نے اڈیالہ جیل کو چاروں طرف سے گھیرنا ہے. گھیرنے سے مراد یہ کہ چاروں طرف کیمپ لگا کر وہاں پر بیٹھنا ہے, وہاں پر ہم نے احتجاج کرنا ہے. تو جس تحریک, ایون بیرسٹر علی ظفر صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم عید سے پہلے احتجاج کی کال دے سکتے ہیں, تو جس تحریک کا خدشہ عید کے بعد تھا یا جس کے بارے میں ممکنہ طور پر تجزیہ موجود تھا, وہ تحریک اصل میں شروع ہو چکی تھی. اور پاکستانی عوام جس طرح سوشل میڈیا پر ایک دم سے ٹرینڈ بنا, وی پی این لگا کر لوگوں نے ایک میسو ایک موبلائزیشن شروع کر دی تھی, تو اس کے بعد محسوس کیا گیا پاور کوریڈورز کے اندر کہ اصل میں حکومت یہ طاقتوروں کے کندھوں کے اوپر لا کر ایک شکار تو کرنا چاہ رہی ہے, خان کو آئسولیٹ تو کرنا چاہ رہی ہے, لیکن یہ تحریک رمضان میں ہی شروع ہو جائے اور یہ یہیں سے زور پکڑ جائے تو پھر یہ کنٹرول نہیں ہوگی, پھر یہ مینج نہیں ہوگی. تو اتنی میسو ریئیکشن آیا پاکستانی عوام کا کہ اس کے بعد انہیں فوری طور پر 12 گھنٹوں کے اندر اندر صورتحال کو ریورس کرنا پڑا اور چیزیں نارملائز ہوئی ہیں. اور یہی چیز پاکستان کا پرومیننٹ اخبار لکھ رہا ہے کہ چونکہ ممکنہ ایک میسو ویو آنے والی تھی احتجاج کی, پروٹیسٹ کی, لہذا اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ملاقاتیں بھی خان صاحب کی کروائی ہیں. اب عمران خان اڈیالہ جیل کے اندر کیا کہہ رہا ہے, اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ عمران خان نے ایک ایسا سیاسی ویژن خان رکھتا ہے, یا پھر خوش قسمتی یا بدقسمتی ہے کہ خان جو بھی کہتا ہے وہ پاکستان میں ہو جاتا ہے. جس چیز کی طرف اشارہ کیا یہ سب سے زیادہ خوفناک ہے. عمران خان کا کہنا ہے, پی ٹی آئی بانی پی ٹی آئی عمران خان نے کہا ہے کہ پاکستان میں سری لنکا والا کام ہونے جا رہا ہے, اب مہنگائی میں مزید اضافہ ہوگا اور عوام باہر نکل آئے گی. اب یہ سری لنکا کے اندر بھی آپ کو یاد ہوگا راجہ پاک ساز کی گورنمنٹ تھی بھائیوں کی, اور لوگوں نے بالکل لتھیڑ کر انہیں رکھا تھا, بہت زیادہ تباہی مچی تھی, لیکن سری لنکا کا ہر بندہ سر کے اوپر آ گیا تھا چونکہ مہنگائی کا اتنا طوفان آیا تھا. تو خان یہ کہہ رہے ہیں کہ اب پاکستان میں سری لنکا والا کام ہونے جا رہا ہے, مہنگائی بہت زیادہ ہوگی اور اس کے بعد عوام باہر نکل آئیں گے. اڈیالہ جیل میں میڈیا نمائندوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ سب کچھ جھوٹ پر چل رہا ہے, الیکشن جھوٹے ہوئے, اداروں کی ساکھ ختم کر دی گئی ہے, سیکیورٹی تھریٹ کا کہا جا رہا ہے یہ بھی جھوٹ ہے, سارا ملک جھوٹ پر چل رہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ ادارے تباہ ہو چکے ہیں, انتخابات میں پی ٹی آئی کو میدان ہی نہیں دیا گیا, ووٹر نے پولنگ ڈے پر ان سے بدلہ لیا ہے لیکن ووٹ کے ذریعے تبدیلی کو تسلیم نہیں کیا گیا, انہوں نے مینڈیٹ چھین کر قوم کی امید ختم کر دی ہے. اب یہ بھی اہم ترین نقطہ ہے کہ قوم کی امید ہی ختم کر دی ہے. میری ساری پیشن گوئیاں سچ ثابت ہوئی ہیں, اب بتا رہا ہوں پاکستان میں سری لنکا والا کام ہونے جا رہا ہے, اب مہنگائی کے بعد عوام کنٹرول نہیں ہوگی. عمران خان کا کہنا تھا کہ کوئی ڈیل کی بات نہیں ہو رہی,
وکلا تک سے ملاقات بند کر دی گئی ہے. الیکشن میں دھاندلی کے خلاف ہمارا پرامن احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا اور یہ احتجاج کسی کی طور پر نہیں رکے گا. ان کا مزید کہنا تھا کہ سینٹ الیکشن میں پھر پیسہ چلنے والا ہے. گزشتہ سینٹ انتخابات میں گیلانی کا بیٹا پکڑا گیا تھا, آج تک اسے سزا نہیں ملی. اور یہ خان بڑی سخت ترین گفتگو کر رہا ہے. لیکن علیمہ خان صاحبہ, عمران خان صاحب کی جو بہن ہے, انہوں نے آج باقاعدہ سے اڈیالہ جیل کے باہر کھڑے ہو کر یہ کہا ہے کہ ہم نے انہیں بتا دیا ہے کہ ہم اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھے ہیں اور اب اگر عمران خان بھی ہمیں روکے گا تب بھی ہم اپنے گھروں کو نہیں جائیں گے جب تک خان سے ملاقات نہیں کروائی جاتی. اور اس کے بعد 12 گھنٹوں میں ود ان نو ٹائم ملاقات بھی ہو جاتی ہے, معاملات بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں. علی امین گنڈا پور کے ساتھ ہائی فائی بھی ہوتی ہے اور شہباز صاحب انہیں گارنٹی دیتے ہیں کہ سارے معاملات سیٹل ہوں گے, آپ چلے جائیں. عوام ہی طاقت ہے, پبلک ہی اصل طاقت ہے, اور پبلک کی ڈیمونسٹریشن ہی بہت ساری چیزیں پاکستان کے اندر ڈیسائیڈ کریں گی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.